إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا شکر و احسان ہے کہ ماہ رمضان کی مبارک ساعتیں ہم سب پر سایہ فگن ہیں. ماہ رمضان ہمیں جو تعلیمات دیتا ہے، جو اسباق سکھاتا ہے، جو دروس دیتا ہے، ان میں سے ایک بہت بڑا سبق، ایک بہت بڑا درس ہمدردی، غمخاری اور غمگساری بھی ہے. ہم جو روزہ رکھتے ہیں، اس میں جہاں حقوق اللہ کا پہلو ہے، روزے میں حقوق العباد کی بھی تعلیم مضمر ہے کہ روزے کی حالت میں ہم جب بھوکے رہتے ہیں تو یہ بھوک ہمیں ان غریبوں کی بھوک کا احساس دلاتی ہے جن کے سال کے 11 مہینے بھی روزے کی حالت میں گزرتے ہیں. پھر ہم میں سے بہت سارے لوگ ماہ رمضان میں نفل صدقات ادا کرتے ہیں، اپنی زکات ادا کرتے ہیں، یہ بھی ہمدردی کی تعلیم کا ایک اہم ترین مظہر ہے. اور پھر ماہ رمضان کا اختتام ہوتا ہے صدقہ فطر کی سنت پر. صدقہ فطر کی یہ سنت بھی غریبوں مجبوروں کے ساتھ ہمدردی کی تعلیم دیتی ہے. حضرات، اسی مناسبت سے میں نے ضروری سمجھا، مناسب سمجھا کہ آج کے خطبے میں آپ کے سامنے اس موضوع پر گفتگو کروں کہ معاشرے کے ضعیفوں، کمزوروں، ناداروں کے ساتھ ہمدردی اور غم گساری کرنے کی شریعت میں کیا حیثیت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے ہمیں اس کے کیسے نمونے ملتے ہیں. اسی مناسبت سے میں نے سورۃ المعون کی ابتدائی آیتیں تلاوت کی جن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ارأیت الذی یکذب بالدین، اے پیغمبر، کہ آپ نے اس شخص کو دیکھا جو یوم جزا کو جھٹلاتا ہے، قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے. فذلک الذی یدعو الیتیم، جو قیامت کو جھٹلانے والا ہے، یہی وہ شخص ہے جو یتیموں کو دھکے دیتا ہے. ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکین کو کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا. حضرات، سورۃ المعون کی ان تین ابتدائی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے دو قسم کے افراد کی مذمت کی. ایک تو وہ شخص جس کے دل میں ایمان نہیں،
جس کے دل میں ایمان نہیں اس کی مذمت کی، ارائیت الذی یکذب بالدین کہہ کر، اور دوسرے اللہ تعالیٰ نے اس شخص کی مذمت کی جس کے دل میں جذبہ ہمدردی نہیں، جس کے دل میں ہمدردی کا جذبہ نہیں پایا جاتا، یتیم کو دیکھ کر بھی وہ تڑپتا نہیں، مسکین کو دیکھ کر بھی وہ پگھلتا نہیں، کہا کہ فذلک الذی یدعو الیتیم، جو یوم جزا کو جھٹلانے والا ہے یہی یتیموں کو دھکے بھی دیتا ہے، ولا یحض علی طعام المسکین، اور مسکین کو کھلانے کی ترغیب بھی نہیں دیتا۔ حضرات، ہمدردی و غمخاری کا مطلب کیا ہے؟ معاشرے میں جو بھی غریب ہیں، مجبور ہیں، مسکین ہیں، مصیبت زدہ ہیں، نادار ہیں، مفلس ہیں، کنگال ہیں، ان لوگوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنا، ان کے درد کو بانٹنے کی کوشش کرنا، ان کے غم کو ہلکا کرنا، حسب استطاعت ہمارے ہاتھ سے جتنی ہو سکتی ہے ان کی مدد کرنا، یہ ہمدردی اور غم گساری کا مفہوم ہے، جو عین ایمان کا تقاضا ہے اور ہمارے مومن ہونے کا تقاضا ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا، مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد اذا اشتکا منہ عضو تداعا لہ سائر الجسد بالسہر والحمى۔ پیارے نبی نے کہا، مسلمانوں کی مثال آپس میں ایک دوسرے پر رحم کرنے کے سلسلے میں، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ غمخاری کرنے کے سلسلے میں، آپس میں ایک دوسرے کی ہمدردی کرنے کے سلسلے میں، تمام مسلمانوں کی مثال ایک جسم کی طرح ہے، جسم واحد کی طرح ہے۔ اذا اشتکا منہ عضو تداعا لہ سائر الجسد بالسہر والحمى، کہ جسم کے ایک عضو کو جب تکلیف پہنچتی ہے، جسم کا ایک حصہ جب درد محسوس کرنے لگتا ہے، تو سارا جسم اس کے ساتھ ہو جاتا ہے۔ جو عضو زخمی ہوا ہے، صرف وہی دکھ درد محسوس نہیں کرتا، اس کے دکھ کو، اس کے درد کو سارا جسم محسوس کرتا ہے۔ پیارے نبی نے کہا، مسلمانوں کی مثال بھی ایسی ہی ہے اور ایسی ہی ہونی چاہیے۔ یہی وجہ ہے میرے بھائی، شریعت کہتی ہے جہاں کہیں کوئی مصیبت زدہ انسان نظر آتا ہے، کہا اس کے ساتھ ہو جاؤ، اس کے ساتھ ہو جاؤ، اس کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، اس کے ساتھ ہو کے اس کے غم کو بانٹنے کی کوشش کرو۔ شریعت نے کہا، کوئی بیمار ہے تمہارے سامنے، جاؤ اس کی عیادت کرو۔ اور بڑی بڑی فضیلتیں بتائی، اگر اپنے مریض اور بیمار بھائی کی عیادت کرو گے، صبح جاؤ گے تو 70,000 فرشتے شام تک تمہارے لیے دعا کریں گے، شام کو جا رہے ہو عیادت کے لیے، صبح تک 70,000 فرشتے تمہارے لیے دعائیں کریں گے۔ کوئی مر جاتا ہے، کسی کا انتقال ہو جاتا ہے، شریعت کہتی ہے کہ نماز جنازہ میں شرکت کرو، نماز جنازہ میں شریک ہو کر بعد از مرگ اپنے بھائی کا حق ادا کرو، اور نماز جنازہ سے فارغ ہو کر، تدفین سے فارغ ہونے کے بعد ان کے گھر والوں سے ملو، گھر والوں سے مل کے تسلی کے دو بول بولو، ان کے غم کو ہلکا کرو، ان کے درد کو بانٹنے کی کوشش کرو۔ شریعت کہتی ہے، تمہیں تمہارے سامنے، تمہارے اڑوس پڑوس میں کوئی بھوکا نظر آتا ہے، تمہارے مومن ہونے کا تقاضا ہے، اس کی بھوک مٹانے کی کوشش کرو۔ آپ نے فرمایا، لیس المؤمن الذی یشبع وجارہ جائع، آپ نے فرمایا کہ لیس المؤمن، وہ شخص مؤمن نہیں ہو سکتا، وہ شخص مسلمان نہیں ہو سکتا جو خود تو پیٹ بھر کے کھا رہا ہے اور صورتحال یہ ہے کہ اس کا پڑوسی بھوکا مر رہا ہے، پڑوس میں کوئی بیوہ ہے اس کے گھر چولہا نہیں جل رہا ہے، پڑوس میں کوئی یتیم ہے اسے خوشیاں نہیں مل رہی ہیں، اور میں ان کے جذبات کا لحاظ نہ رکھتے ہوئے ان کے سامنے اچھا کھا رہا ہوں، اچھا پی رہا ہوں، اچھا پہن رہا ہوں، مزے لے رہا ہوں۔ شریعت کہتی ہے، اڑوس پڑوس میں رہنے والے مجبوروں کی مجبوری کا احساس جس دل میں نہیں ہے، شریعت نے کہا وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ لیس المؤمن الذی یشبع وجارہ جائع۔ حضرات، جس دل میں جذبہ ہمدردی نہ ہو، جس دل میں جذبہ ہمدردی نہ ہو، وہ دل دل نہیں، اسے پتھر کہنا چاہیے، اسے پتھر کہنا چاہیے۔ پتھر ہے جس میں جذبات نہیں ہوتے، نہ خوشی کے جذبات، نہ غم کے جذبات، نہ دکھ کے جذبات۔ وہ دل جس جو دوسروں کے جذبات کو محسوس نہیں کرتا ہے، وہ پتھر ہے جس میں کوئی ہمدردی نہیں، جس میں کوئی غمخاری نہیں۔ اور ایسے ہی دل کے بارے میں شریعت نے کہا، من لا یرحم لا یرحم، من لا یرحم لا یرحم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو دوسروں پہ رحم کرتا نہیں، اللہ بھی اس پہ رحم کرے گا نہیں۔
جو دوسروں کے دکھ درد کو محسوس کرتا نہیں رب العالمین بھی اس پہ رحم کرے گا نہیں. دل میں اگر زندگی ہو، ضمیر اگر زندہ ہو، مجبوروں کی مجبوری کو دیکھ کر متاثر ضرور ہوگا، دکھی ضرور ہوگا، غمزدہ ضرور ہوگا، پگھلے گا ضرور. اگر دل کے کسی بھی کونے میں حیات باقی ہو، زندگی باقی ہو اور ضمیر اگر زندہ ہو تو. مسند احمد کی روایت ہے، ایک صحابی پیارے نبی کی خدمت میں آئے، آ کر کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، میرا دل بڑا سخت ہو چکا ہے، میں محسوس کرتا ہوں کہ میرا دل بڑا سخت ہو چکا ہے، کوئی علاج بتائیے، کوئی علاج بتائیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جاؤ، امسح رأس الیتیم، امسح رأس الیتیم، کسی یتیم کے سر پہ ذرا ہاتھ پھیر کے آ جاؤ، کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیر کر آ جاؤ. یتیم کا دکھ اتنا بڑا دکھ ہے، یتیم کا غم اتنا بڑا غم ہے، یتیم کا زخم اتنا بڑا زخم ہے کہ اگر ایک یتیم بچے کے سر پہ تم ہاتھ پھیر دو گے تو وہ اس کا احساس درد تمہیں، احساس غم تمہارے دل کو نرم کر دے گا، پگھلا دے گا. آپ نے کہا کہ یتیم کے سر پہ جو ہے ہاتھ پھیر دو، تو جس دل میں حیات ہوگی، زندگی ہوگی، وہ متاثر ضرور ہوگا، اور جس دل میں تأثر نہ ہو وہ دل دل کہلانے کا حق نہیں رکھتا، وہ تو قرآن کے اصطلاح میں پتھر ہے. قرآن نے کہا، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة، کہ کبھی کبھار تمہارے دل ایسے سخت ہو جاتے ہیں، ایسے سخت ہو جاتے ہیں جیسے کہ وہ گوشت اور خون سے بنا ہوا دل نہیں، جیسے کہ وہ پتھر ہو، بلکہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو جاتے ہیں تمہارے دل. حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اگر ہم پڑھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جب ہم دیکھتے ہیں اس حوالے سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سینے میں بڑا درد مند دل رکھتے تھے. آپ کے دل کی ہر دھڑکن میں معاشرے کے ضعیفوں، کمزوروں، ناداروں، مجبوروں، مسکینوں کا درد ہوا کرتا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی مجبور انسان کو دیکھ کر غمزدہ ہو جاتے تھے، بے چین ہو جاتے تھے، تڑپ اٹھتے تھے، اور نہ صرف تڑپ اٹھتے تھے، اس کے مسائل کو حل کرنے میں جٹ جاتے تھے، اس کی جو مدد آپ کر سکتے تھے کرنے کی کوشش کرتے تھے. کسی بھی دکھی انسان کو دیکھ دے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے دکھی دل، اس کے غمزدہ دل، اس کے زخمی دل پہ مرہم رکھنے کی کوشش کرتے تھے. اس نقطۂ نظر سے اگر آپ حیات طیبہ کو پڑھیں گے، بے شمار مثالیں آپ کے سامنے ملیں گی. ابو داؤد کی حدیث ہے، ایک مرتبہ مدینے میں کچھ اجنبیوں کا وفد آیا. راوی حدیث کہتے ہیں یہ آنے والے لوگ قبیلہ مضر کے تھے، قبیلہ مضر کے تھے. حالت یہ تھی، سفر کر کے آ رہے ہیں، لوگوں کے سامنے چل کے آ رہے ہیں، اور ان کی غربت اور ناداری کا یہ عالم ہے، کپڑے پھٹے ہوئے، کپڑے پھٹے ہوئے، آدھا جسم جو ہے ظاہر ہے، نمایاں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی غربت دیکھی، ان کی مجبوری دیکھی، ان کی ناداری دیکھی کہ بیچارے سفر سے چلے آئے ایسے لباس میں کہ بدن بھی چھپا نہیں ہے، نیم برہنہ حالت میں ہے، نیم اریا حالت میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدل گیا، ہاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدل گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو بلایا، کہا کہ فوراً اعلان کرو کہ سب مسجد میں جمع ہو جائیں. اعلان کیا گیا، سارے لوگ مسجد میں جمع ہو گئے. پیارے نبی نے تقریر کی، صدقہ و خیرات کرنے پہ ابھارا، کہا کہ دیکھو تمہارے کچھ مجبور بھائی آئے ہیں، آج ان کی مدد کرو. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جسے جو چیز میسر تھی وہ لا کے دینے لگے، ڈالنے لگے. راوی حدیث کہتے ہیں، میں نے دیکھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے مسجد نبوی میں دو ڈھیر جمع ہو گئے، کپڑوں کے، غذائی اجناس کے، دو ڈھیر جمع ہو گئے. اور جب دو ڈھیر جمع ہو گئے تو میں نے پیارے نبی کے چہرے کو دیکھا، خوشی سے ایسے لہلہا اٹھا ہے جیسے سونے کا پانی پلا دیا گیا ہو. حضرات دیکھ رہے ہیں آپ، جب مجبوروں کی مجبوری آپ نے دیکھی، آپ کا چہرہ بدل گیا، سارے صحابہ نے آپ کا چہرہ پڑھا، اور آپ کے بدلتے چہرے پر ان غریبوں کے دکھ درد کو صحابہ نے محسوس کیا. لیکن جب ان مجبوروں کے لیے انتظام ہو گیا، غذا کا انتظام ہو گیا، لباس کا انتظام ہو گیا، پیارے نبی کتنے خوش ہو گئے ہیں، کتنے خوش ہو گئے ہیں، خوشی سے چہرہ یوں لہلہا اٹھا ہے. راوی حدیث کہتے ہیں جیسے سونے کا پانی پلا دیا گیا ہو.
ہمارے سامنے کتنے مجبور رہتے ہیں، کتنے مجبوروں سے ہم گزرتے ہیں، کیا ہم نے کبھی اس طرح سے ان کے دکھ درد کو محسوس کیا ہے؟ کیا کبھی کسی مجبور کی مجبوری کو دیکھ کر ہمارا چہرہ بھی بدلا ہے؟ حضرات، یہ ایک سوال ہے جو ہر شخص کو اپنے ضمیر سے کرنا چاہیے، ہر شخص کو اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے. کبھی کبھار ایسا ہوتا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے ہیں، پیارے نبی نماز پڑھا رہے ہیں، جماعت کے ساتھ مسجد نبوی میں نماز ہو رہی ہے، اور اچانک پیچھے کی صفوں سے آواز آتی، کسی کے دھڑام سے گرنے کی آواز آتی، کوئی گرا ہے. سلام پھیرتے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کون ہوتے جانتے ہیں گرنے والے؟ یہ گرنے والے لوگ یہ اصحاب صفہ ہوتے، وہ غریب صحابہ، وہ نادار صحابہ جو ہجرت کر کے مدینہ آئے ہیں، اور مدینے میں ان کے پاس کوئی گزر بسر کا ذریعہ نہیں، کوئی چھت نہیں، کوئی دیوار نہیں، کوئی گھر نہیں، کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی کاروبار نہیں. مسجد نبوی سے متصل ایک چبوترا تھا، اسی کو صفہ کہا جاتا، اس چبوترے پہ ان کی زندگی گزرتی تھی، اور ان کے لیڈر تھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ. پیارے نبی کے پاس کچھ آ گیا، پیارے نبی خود کھانے سے پہلے ان کو کھلاتے تھے، اور اگر کچھ نہیں آیا، پیارے نبی بھی بھوکے ہیں، اصحاب صفہ بھی بھوکے ہیں. یہ اصحاب صفہ ہوتے کہ پیارے نبی نماز پڑھا رہے ہیں، بھوک کی شدت کا یہ عالم ہوتا کہ حالت نماز میں وہ صف میں درمیانے صف میں دھڑام سے گر جاتے. سلام پھیرنے کے بعد پیارے نبی اپنے ان بھوکے صحابہ کو دیکھتے، اپنے ان غریب اور نادار صحابہ کو دیکھتے جو بھوک کی شدت سے صفوں کے درمیان گرے پڑے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں حوصلہ دیتے ہوئے فرماتے کہ دنیا نہیں ملی ہے کوئی بات نہیں، آخرت کی نعمتیں تمہارا انتظار کر رہی ہیں. آپ یہ جملہ فرماتے کہ اللہ کی قسم، اگر تمہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ کے پاس کیسی کیسی نعمتیں تمہارا انتظار کر رہی ہیں، تو تمہاری خواہش ہوتی کہ تمہارا فقر و فاقہ اور بڑھ جائے، تمہاری غربت اور بڑھ جائے، تمہاری ناداری اور بڑھ جائے، اگر تمہیں احساس ہو جائے کہ اللہ کے پاس کیسی عظیم نعمتیں تمہاری منتظر ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح دکھی دلوں کا سہارا بنتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے دلوں کو ڈھارس دیتے تھے، ان کے دلوں کو تقویت عطا کرتے تھے. حضرت جابر فرماتے ہیں، میرے والد شہید ہو گئے، عبداللہ بن حرام الانصاری رضی اللہ عنہ، پیارے نبی نے مجھے دیکھا، غمزدہ ہوں، رآہ منکسرا، روایت کے الفاظ، حضرت جابر کو دیکھا، چہرہ اترا ہوا ہے، غمزدہ ہیں، دکھی ہیں. کیسے ممکن ہے کہ پیارے نبی اپنے ایک صحابی کو غمزدہ دیکھیں اور خاموشی سے چلے جائیں؟ آپ رک گئے، آپ نے جابر سے پوچھا، جابر کیوں غمزدہ ہو؟ جابر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ، انا بھی استشہد، میرے والد، آپ جانتے ہیں میرے والد کی شہادت ہو گئی ہے، اور میرے والد نے میری سرپرستی میں 9 بہنیں چھوڑ گئے ہیں، 9 بہنیں چھوڑ گئے ہیں، اور 9 بہنوں کی ذمہ داری کے ساتھ ساتھ بڑا قرض بھی والد صاحب کا میرے سر پہ آ گیا ہے، اس لیے میں بہت دکھی ہوں اللہ کے نبی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دلاسا دیتے ہوئے کہا، اے جابر، کیا تمہیں معلوم، کیا تمہیں یہ بات خوش نہیں کرے گی کہ اللہ رب العالمین نے اور سارے شہداء سے پردے کی آڑ میں رہ کے بات کی، لیکن اللہ رب العالمین نے تمہارے ابو سے بغیر پردے کے بات کی، سیدی سے بغیر پردے کے بات کی. کلم ابا کا کفاہ، حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے ابو سے ڈائریکٹ بات کی، فرشتے کا واسطہ بھی نہ تھا. وفات کے بعد عالم برزخ میں، عالم قبر میں، حضرت جابر کو بڑا حوصلہ ملا، بڑی ہمت ملی، ان کے دکھی اور غمزدہ دل کو بڑا سہارا ملا. حضرات، معاشرے کے جو طبقات ہماری ہمدردی اور غم گساری کا حق رکھتے ہیں، ان میں بہت بڑا طبقہ معذوروں اور بیماروں کا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے، کوئی بھی بیمار ہوتا، کتنا آپ لحاظ رکھتے، کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے غم کو ہلکا کرنے کی کوشش کرتے. حد تو یہ ہے، ایک مرتبہ تو ایسا ہوا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جزامی کے ساتھ بیٹھ کر ایک برتن میں کھانا کھا کے دکھایا. جزامی حضرات، جزامی، جسے جزام کی بیماری ہوتی ہے، اللہ کی قسم کوئی اس کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کرتا، چہ جائے کہ کوئی اس سے قریب ہو.
اللہ کی جانب سے ایک آزمائش ہے، ایک امتحان ہے. جس شخص کو جزام کی بیماری آ جائے، اسے زندگی میں وہ جہاں بھی جائے اسے دھکے کھانے پڑتے ہیں، اسے کراہت ہی دیکھنے کو ملتی ہے. وہ یہی دیکھتا ہے کہ ہر کوئی اس سے بھاگ رہا ہے، ہر کوئی اس سے نظر پھیر رہا ہے. لیکن قربان جائیے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ ایک جزامی کو آپ نے اتنا قریب کیا، اتنا قریب کیا. دنیا جس کو دھتکارتی ہے، دنیا جس سے نظر پھیر لیتی ہے، رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آؤ میں تمہیں اپناتا ہوں. حدیث کے الفاظ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک برتن میں اس کے ساتھ کھانا کھا کے دکھایا. یہ کتنی بڑی غم گساری ہوئی، یہ کتنی بڑی غم خاری ہوئی، یہ ہمدردی کا کتنا نادر نمونہ ہے. کسے ایسی ہمت ہوگی، کون ایسی جرت کرے گا اور کون ایسی قربانی کا ثبوت دے گا کہ جزامی کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا کے دکھائے. یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ کردار ہے جو سراسر رحمت ہی رحمت ہے. ایک صحابی تھے، آپ جانتے ہیں عہد نبوت میں منافقین کا سردار تھا عبداللہ بن ابی بن سلول، منافقین کا سردار، رئیس المنافقین. کیا کیا اس نے پیارے نبی کو تکلیفیں نہیں دیں، کیسے کیسے اس نے مسلمانوں کو ستایا نہیں، کیسی کیسی سازشیں اس شخص نے نہیں کی. رئیس المنافقین تھا، پوری زندگی پیارے نبی کا دشمن بنا رہا، چھپا ہوا دشمن، اور اتنے ایسے ایسے جرائم اس نے کیے تھے کہ واجب القتل تھا، پر پیارے نبی نے کچھ مصلحتوں کے پیش نظر اسے قتل نہیں کیا. ہوا یہ کہ اس مردود کا انتقال ہو گیا، رئیس المنافقین کا انتقال ہو گیا عبداللہ بن ابی بن سلول کا. لیکن دیکھو اللہ کا قانون ہے، وہ آزر کے گھر ہی میں ابراہیم کو پیدا کرتا ہے. باپ رئیس المنافقین ہے اور بیٹا صادق الایمان مسلمان ہے. عبداللہ بن ابی بن سلول کے فرزند، ان کا نام بھی عبداللہ، عبداللہ بن عبداللہ بن ابی بن سلول. باپ منافقین کا سردار ہے اور بیٹا عبداللہ سچا مومن، پکا مومن ہے. باپ اس حالت میں مرا، باپ اس حالت میں مرا، نفاق کی حالت میں مرا. بہت دکھی تھے، بہت غمزدہ تھے. کتنا بھی ہو، ہاں باپ کی ایک محبت ہوتی ہے، رشتے کی ایک کشش ہوتی ہے. حضرت عبداللہ بہت دکھی تھے، بہت غمزدہ تھے. آپ بخاری شریف کی حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دکھی چہرے کو دیکھا، ان کے غم زدہ چہرے کو دیکھا کہ رئیس المنافقین منافق باپ کی وجہ سے مومن بیٹا اس قدر دکھی ہے. آپ کو معلوم ہے پیارے نبی نے کیا کیا، اپنے اس جلیل القدر صحابی کا دل رکھنے کے لیے، ان کے ٹوٹے دل پہ، ان کے زخمی دل پہ مرہم رکھنے کے لیے پیارے نبی نے یہ کیا کہ قبر میں اتر کے عبداللہ بن ابی کی لاش کو اٹھایا. بخاری شریف کی حدیث، قبر میں اتر کے عبداللہ بن ابی کی لاش کو نکالا، اور نکالنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قمیص اسے پہنائی، اللہ اکبر، اپنا لعاب لگایا، اپنی قمیص پہنائی. محدثین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین نے دو وجوہات ذکر کی ہیں کیوں قمیص پہنائی اس کو، دو وجوہات. ایک وجہ تو یہ تھی کہ جنگ بدر کے موقع پہ پیارے نبی کے چچا حضرت عباس، جب لباس نہیں تھا اس وقت اس شخص نے ان کو لباس دیا تھا، اس کا احسان باقی نہ رہے، ایک تو وہ. اور دوسرا جو سبب تھا، دوسری جو وجہ تھی، وہ یہ کہ جو صادق الایمان لڑکا ہے، جو صادق الایمان صحابی عبداللہ رضی اللہ عنہ ہے، وہ بہت دکھی ہیں، غمزدہ ہیں. پیارے نبی نے ان کا دل رکھنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قمیص ان کو پہنائی، اس کو پہنائی. حضرات دیکھیے، حیات طیبہ کو اگر آپ پڑھتے جائیں گے، پیارے نبی کی زندگی کو آپ پڑھتے جائیں گے، ایسے بے شمار نمونے ملیں گے جس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ہم اس نبی کے امتی ہیں، اس نبی کے امتی ہیں جس نبی نے غریبوں کی محبت کو اللہ سے مانگ کر لیا تھا، جس نبی نے غریبوں کی محبت کو اللہ سے مانگ کر لیا تھا کہ اللہم انی اسألوک فعل الخیرات و ترک المنکرات و حب المساکین. اللہ مسکینوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے، غریبوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے. اگر ہم واقعی اس نبی کے امتی ہیں تو دنیا میں صرف اپنی ذات کے لیے جینا، صرف اپنی ذات کی فکر کرنا، صرف اپنی ذات ہی کے لیے تگ و دو کرنا،
صرف اپنی ذات کی بھوک مٹانا، صرف اپنی ذات کی پیاس مٹانا، صرف اپنی ذاتی ضرورتیں پوری کرنا، ہمارے ارد گرد ہمارے اطراف جو مجبور رہتے ہیں ان کی مجبوری کا احساس نہ کرنا، یہ یاد رکھیے، یہ اچھی صفت نہیں ہے، اچھی علامت نہیں ہے. دوسروں کے درد کو محسوس کرنا یہ نبی کے امتی ہونے کی پہچان ہے. دوسروں کے درد کو بانٹنا یہ نبی کا سچا امتی ہونے کی علامت ہے. ہمارے ارد گرد کیسے کیسے مجبور پائے جاتے ہیں، کتنے یتیم ہیں جن کے سروں پر باپ کا سایہ نہ آئی، کتنی بیوائیں ہیں جن کا سہاگ لٹ چکا، کتنے غریب ہیں جن کے گھر چولہا نہیں جلتا، کتنے مسکین ہیں جنہیں ٹھیک سے کپڑا میسر نہیں، کتنے بیمار ہیں جن کے پاس علاج کے لیے پیسے نہیں، کتنے مسکین ہیں جو سود کی زنجیروں میں مبتلا ہیں، کتنے ٹوٹے ہوئے دل رکھنے والے لوگ ہیں، کتنے دکھی انسان ہیں، کتنے غمزدہ انسان ہیں. بتائیے ہم نے ان کے لیے کیا کیا، کیسے کیسے نمونے مجبوریوں کے دیکھنے کو ملتے ہیں. آپ سب کو یاد ہوگا 1988 کی بات ہے، سوڈان میں ایک بہت بڑا قحط آیا تھا. قحط سالی سے گزرا سوڈان، جہاں انسان دانے دانے کو ترس گئے. 1988 کی بات ہے، اور اس قحط سالی کے دوران سینکڑوں کی تعداد میں نہیں، ہزاروں ہزاروں انسان بھوک مری کی وجہ سے وفات پا گئے. اس وقت ایک واقعہ پیش آیا تھا، ایک مصور نے، ایک صحافی نے ایک تصویر لی تھی، بڑا مشہور واقعہ ہے. کیا ہے تصویر؟ اللہ اللہ، ایک غریب بچہ، ایک نادار بچہ جس کے سارے فیملی ممبرز تک مر چکے تھے، یہ اکیلا زندہ رہ گیا تھا، بھوکا ہے، اور بھوک کی شدت کا یہ عالم ہے، اس بچے سے چلا نہیں جا رہا ہے، چلنے نہیں ہو رہا ہے. سامنے کوڑے دان ہے جہاں کچرا ڈالا جاتا ہے، یہ غریب اور نادار بچہ بھوک کی شدت کا یہ عالم کہ پیٹ پیٹ سے جا لگا ہے، ہڈیاں باہر آ چکی ہیں، چلنے نہیں ہو رہا ہے، کسی طرح سے مشکل سے رینگتے اس کچرے تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے کہ شاید اس کے اندر کوئی چیز مل جائے کھانے کی جس سے میں بھوک مٹا لوں. اور ادھر اس بچے کے پیچھے یہ گدھ انتظار میں بیٹھا ہے، گدھ چیل نما ایک پرندہ جو انسانوں کو کھاتا ہے، یہ گدھ انتظار میں بیٹھا ہے. اسے معلوم ہے کہ اب یہ بچہ جو بھوکا ہے اور رینگ رہا ہے، ابھی تھوڑی دیر میں اس کی جان جانے والی ہے اور یہ میرا لقمہ بننے والا ہے. انتظار کر رہا ہے گدھ بیٹھے ہوئے کہ کب اس کی روح قبض ہوگی، کب میں اسے لقمہ بناؤں. حضرت آپ کو معلوم ہے دنیا میں مقابلے ہوتے ہیں تصویروں کے، اس مصور نے یہ تصویر لے کر اتنا بڑا میسج دنیا انسانیت تک گیا کہ جہاں اس دنیا میں انسان عیش و آرام کی زندگی گزارنے والے انسان ہیں، وہ ایسے مجبوروں سے غافل ہیں. جب تک اس زمین پر ایسے مجبور موجود ہیں، کسی کو عیش و آرام کی زندگی گزارنے کا کوئی حق نہیں ہے. بہت بڑا انعام اس مصور کو ملا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ بعد میں اس نے دکھی ہو کر خودکشی بھی کر لی. بہرحال کافر تھا، کرسچن تھا، خودکشی بھی کر لی، اپنے ریفر سے خود کو شوٹ کر لیا تھا اس نے. اس دنیا میں کیسے کیسے مجبور ہیں، کیسی کیسی مجبوریاں ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے، مجبوروں کے کام آ جاؤ، تمہارا ایک لقمہ کسی کی زندگی بچا سکتا ہے، تمہارا پلایا ہوا پانی کا ایک گھونٹ کسی کا سہارا بن سکتا ہے، تمہاری زندگی کے دو قیمتی بول کسی کی زندگی کو سوار سکتے ہیں. بہرحال میرے بھائی، زندگی میں مجبوروں کے کام آنا چاہیے، درد کو بانٹنا چاہیے، ان کے غم کو ہلکا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. دو میٹھے بول ہی صحیح. محبت کی، حضرات یاد رکھو، مجبور ہمیشہ پیسہ نہیں چاہتا، مجبور ہمیشہ کھانا نہیں چاہتا، مجبور ہمیشہ مادہ نہیں چاہتا، مجبور انسان تو محبت کا بھوکا ہوتا ہے. اگر آپ کے پاس اسے دینے کے لیے کچھ نہیں ہے، محبت کی گفتگو کر کے بھیج دو، اس کا پیٹ بھر جائے گا. محبت کے دو بول، دو میٹھی گفتگو، حضرات اچھی صفت نہیں ہے؟ یہ اچھی عادت نہیں ہے؟ مجبوروں کو دیکھیں تو ان کے سامنے سے متکبرانہ شان سے گزرنا، متکبرانہ چال چلنا، حقیر سمجھنا، دھتکارنا، اور بسا اوقات ہمارا یہ رویہ
ان غریبوں کے ساتھ ہوتا ہے جو نہ صرف ایک غریب ہیں، ان سے ہماری اپنی رشتہ داری بھی ہوتی ہے. غریب رشتہ دار کو ہم نے اس لیے حقیر سمجھا ہے، اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، اس کے پاس مال نہیں ہے، اس کے پاس دولت نہیں ہے. حضرات یاد رکھو، یاد رکھو، پیارے نبی کی سنت ہے، کتاب و سنت کی تعلیم ہے کہ اگر اپنے سینے میں درد مند دل رکھتے ہو تو معاشرے کے غریبوں کا درد بانٹنے کی کوشش کرو. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی کہنے والے کو، سننے والوں کو، معاشرے میں جتنے بھی مجبور اور مصیبت زدہ انسان ہمدردی اور غم گساری کے مستحق ہیں، ان کے ساتھ کماحقو ہمدردی اور غم گساری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. حضرات، ماہ رمضان کا نصف حصہ الحمدللہ گزر چکا اور ابھی دو تین دنوں میں ہم آخری عشرے میں داخل ہونے والے ہیں. آخری عشرہ یہ ویسے تو پورا مہینہ عبادت کا مہینہ ہے، لیکن خصوصیت کے ساتھ جو آخری عشرہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت آخری عشرے میں بالکل عروج پہ پہنچ جاتی تھی. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر شد میزرہ واحیا لیلہ وایقظ اہلہ. جب آخری عشرہ داخل ہو جاتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمر کس لیتے، آخری عشرے کی راتیں عبادت میں جاگ کر گزارتے، نہ خود جاگتے تھے بلکہ اپنے اہل و عیال کو، اپنی بیویوں کو بھی جگایا کرتے تھے. آنے والے اس عشرے کو غنیمت جانے، زیادہ سے زیادہ اس میں عبادت کرنے کی کوشش کریں. اور سب سے بڑی عبادت جو اس عشرے میں ہوتی ہے وہ لیلۃ القدر کی تلاش ہے، لیلۃ القدر کی جستجو ہے. جس کو پانا ایک خوش نصیبی ہے، جس کو پانا ایک سعادت مندی ہے. اور حضرات، ماہ رمضان کے آخری عشرے میں ہماری مساجد میں الحمدللہ اعتکاف کا اہتمام بھی ہوتا ہے، جو بہت اچھی بات ہے. خصوصاً آئے دنوں نوجوانوں میں اعتکاف کا غیر معمولی جذبہ دیکھنے کو ملا ہے اور یہاں سے زندگیاں بدلتی ہیں. کتنے نوجوان ہیں جو اعتکاف میں بیٹھنے کے بعد سنبھلے ہیں، سدھرے ہیں اور ان کے اندر تدین آیا ہے، نمازی ہوئے ہیں سب. اور اللہ کا شکر ہے کہ جہاں مرد حضرات بیٹھتے ہیں وہیں اعتکاف میں ہماری مساجد میں خواتین بھی بیٹھتی ہیں، ان کا جذبہ قابل قدر ہے. لیکن حضرات، پچھلے سالوں کے تجربات یہ بتاتے ہیں خواتین جو اعتکاف میں بیٹھا کرتی ہیں، بڑی شکایتیں ان کی جانب سے آتی ہیں، بڑی شکایتیں ان کی جانب سے آتی ہیں. ایک خاتون اعتکاف میں بیٹھی ہیں، اب روزینہ رشتہ داروں کا ہجوم لگا ہوا ہے، جیسے ہسپتال میں بیمار کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں. اعتکاف میں بیٹھی ہیں تو سارا خاندان آ رہا ہے ملنے کے لیے. غلط بات ہے، ایسے اعتکاف کی قطعاً ضرورت نہیں. اعتکاف تنہائی کی عبادت کو کہتے ہیں. دادی بیٹھی ہیں، نانی بیٹھی ہیں، امی بیٹھی ہیں، انہیں تنہا رہنے دو. اعتکاف تنہائی چاہتا ہے، پورا خاندان آ جائے ملنے کے لیے. غلط بات ہے. اور اس سے بری بات یہ ہوتی ہے، سنا گیا ہے، دیکھا گیا ہے کہ اپنی بعض نوجوان بچیوں کو لا کے اعتکاف میں بٹھاتے ہیں. نیت یہ ہوتی ہے کہ اعتکاف میں بیٹھیں گی بچیاں تو اچھے اچھے رشتے آئیں گے. یہ اعتکاف کی عبادت کے ساتھ کھلواڑ ہے. خواتین سے گزارش ہے، اگر واقعی آپ اعتکاف میں بیٹھنا چاہتی ہیں، للہ مسجد کے احترام کا لحاظ رکھیں، اعتکاف کی عبادت کا لحاظ رکھیں. نہ مسجد کی توہین ہونے پائے، نہ اعتکاف کی توہین ہونے پائے. اگر آپ کا اعتکاف ایسا ہی ہے کہ آپ کے سارے خاندان کے لوگ آ رہے ہیں اور ان کی وجہ سے دوسری نماز پڑھنے والی خواتین کو تکلیف ہو رہی ہے، ایسے اعتکاف سے تو بہتر ہے کہ آپ گھر میں رہیں، گھر میں عبادت کریں. اعتکاف کو اعتکاف کی طرح سے ادا کریں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس ایک سوئی کے ساتھ تنہائی کے عالم میں اعتکاف میں وقت گزارا کرتے تھے، اس طرح گزارنے کی کوشش کریں. بہرحال رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین آنے والے اس آخری عشرے کی ہم سب کو کما حق و قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہم میں سے جن لوگوں نے ابھی تک صدق دل سے توبہ نہیں کی ہے، صدق دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رمضان کے جو دن باقی رہ گئے ہیں ان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.